هاي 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 میرے چچ بھی ان کے غلام تھے میں بھی ان کے در کا غلام ہوں بس بس ہوتا کر میری لوگوں میں تو آج ہو تمہاری ساتھ میں رکھا کیا ہے اور کئی پشتوں اب یہ شعر سنیے محبت سے بولے سبحان اللہ سنیں کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے کئی ملکوں میں یہ کلام پڑھا جا چکا ہے آپ ذرا دیکھ بھی سکتے ہیں بہت ہی مقبول کلام بہت اچھا کلام آپ یہاں بھی اچھا سنیں گے میں اور کہیں اچھا پڑھ دوں گا لیکن میرے پڑھنے میں کوئی کمی نہیں آپ کی سننے میں کمی ہے یہ عقیدہ رکھیں کہ ہمارے سرکار موجود ہیں میرے آقا موجود ہیں جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے آپ حضرات اپنے آپ کو جو ہے کمتر نہ سمجھیں جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں خود خدا قریب ہوتا ہے یہ ہمارا ایمان ہے اور ان کی محفل میں بیٹھنے والا آدمی بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے یہ عقیدہ ہے محبت کے ساتھ سنیں کہہ دیں سبحان اللہ سنیں سرکار پیر وسیم الدین شاہ رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں سنیں کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار کئی طفلی جوانی کے بتائے سرکار پیر وسیم الدین شاہ رحمۃ اللہ علیہ مولانا صاحب حالات کے پیش نظر ایک شعر لکھا ہے تو علماء کے لیے یہ شعر پڑھا گیا ہے ہر علماء کے لیے سب علماء کے لیے نہیں کہا ہے انہوں نے